کم بچے خوشحال گرانا، زیادہ بچے بدحال گرانا، جی نہیں۔ کوئٹہ کے 43 سالہ جان محمد نے اس مقولے کو غلط ثابت کر دیا ہے۔ پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر اور تاجر جان محمد نے 3 شادیاں کی ہے اور خیر سے پورے 33 بچوں کے ابا ہیں۔ سارے بچے فٹ فاٹ ہیں اور مزے سے رہ رہے ہیں۔ میرے سارے بچے آپ دیکھ رہے ہیں بالکل تندرست ہیں، ان کا کیئر میں خود کرتا ہوں۔ بچے زیادہ ہوں تو باپ چڑچڑا ہو جاتا ہے، چہرے پر پریشانی کی لکیریں نظر آنے لگتی ہے، لیکن جان محمد کے ساتھ ایسا کچھ نہیں۔ نرم گو بھی ہے اور خوش گفتار بھی۔ 3 بیویوں سے 14 بیٹے اور 19 ننی صاحبزادیاں ہیں۔ ان کے ساتھ کرکٹ کھیلتے ہیں، انہیں جھولا جھلاتے ہیں، ساتھ میں ذکر اذکار کا سلسلہ بھی چلتا رہتا ہے۔ بس ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے، بچوں کے نام بھول جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ، آپ محمد ہیں، محمد ہیں، محمد ہیں، ان کا نام محمد ہے جو میرے سامنے۔ جی ہاں، بچے اور بیویاں سبزی دال کے مقابلے میں گوشت رغبت سے کھاتے ہیں۔ 20 دن کے بعد میں دمبا یا بکری لے آتا ہوں، ذبح کر لیتے ہیں، تو پھر اپنے ہی کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ہاتھ کا گوشت زیادہ کھائیں۔ شگفتہ نسرین جان محمد کی سب سے لاڈلی بڑی بیٹی ہے۔ پاپا جب آتا ہے نا تو میں کہتی ہوں پاپا دیر تک باہر کڑا نہ رہے۔ جان محمد کے 33 بچوں کا انکشاف اس وقت ہوا جب انہوں نے بے فارم کے حصول کے لیے متعلقہ دفتر سے رجوع کیا۔ ڈپٹی کمشنر کوئٹہ نے بچوں کی لمبی فہرست دے کر بے فارم جاری کرنے سے معذرت کر دی، لیکن میٹروپولیٹن کارپوریشن کوئٹہ نے جان محمد کے تمام بچوں کے پیدائش کے سرٹیفکیٹ جاری کیے ہیں اور ان کے پاس 1974 کا راشن کارڈ بھی موجود۔